رہنے والوں کے لیے کہ جنہوں نے میری علالت کی خبر سن کے دعا کی, اور اس دعا کا اثر یہ ہے کہ بہتری ہے. مسلسل 3 مہینے تو بیارانی اور سفری سفر, مسلسل مسافرت اور جس کو کہہ لیجیے کہ بیارانی تھی, اور وہ مجالس, خطابات, قومی امور, شاید یہ مسلسل اس کیفیت کی وجہ سے بلڈ پریشر ہائی ہوا اور اس کے نتیجے میں کچھ تکلیفیں ہوئیں جو ڈاکٹر حضرات نے دوائیوں کی صورت میں اور توجہ کی صورت میں اس کو سنبھال لیا ہے. میں بہتر ہوں الحمدللہ, کچھ دن آرام کر کہا گیا ہے, آرام کرنے سے اور بہتری آ جائے گی. آپ سب کا شکریہ ادا کروں گا, اور وہ لوگ جو مرنے کی آرزو رکھ رہے ہیں ان کو خبر کروں گا کہ ابھی ایسے مرنے والا نہیں ہوں میں, اللہ اگر رکھے گا تو کوئی نہیں ہمیں ہٹا سکتا. بے شک, بے شک, کسی کو مجال نہیں ہے کہ کوئی ہمارے, بے شک, انشاءاللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. علامہ شہنشاہ حسین نقوی صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے, طول عمر کی ترازی عمر کے لیے بابا سے بلند نعرہ صلوات. اللہم صلی علی محمد.